बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं बराजमान हो चुके हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से जा चुके हैं। और इससे भी बड़ी ख़बर यह है कि नई जो कमेटी बनी है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत जो कमेटी बनी है, उसमें जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर को शामिल कर लिया गया है। अदालती महाज पे जो मामलात हैं वो बड़ी करवट ले रहे हैं। चीज़ें किस तरफ जा रही हैं सदीक जान साहब, ये ज़रा तफसील से बताएं। देखिए, मैं एक तो ये कहूँगा कि गैर मुतवक्के तौर पे नज़र ही आ रहा है कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गई हैं। मतलब ये बहुत हैरान कुन था, सच्ची बात पूछें तो मैं इतने जल्दी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतने जल्दी याहिया अफरीदी साहब इतने दबंग और ज़बरदस्त स्टेप्स ले लेंगे। 24 घंटे में मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब की ज़बरदस्त वापसी हुई है गेम में, और गैर मुतवक्के तौर पे मैंने आपको बताया है कि मतलब चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। और हुकूमत को ना 24 घंटे में 3 बड़े झटके मिले हैं। देखें, बात यह है कि काजी साहब का जाना नून लीग के लिए बड़ा मतलब मैं मतलब अल्फाज नहीं मुझे मिल रहे कि मैं जिसमें बताऊँ कि कितना बड़ा उनके लिए ये सदमा है। देखें, बात यह है कि सब कुछ इन्होंने किया था मंसूर अली शाह साहब को और मुनीब अख्तर साहब को केसेस फिक्स करने से आउट करने के लिए, मेन तो कि ये फिक्स ना कर सकें। एक तो मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब कमेटी में वापस आ गए। अब यानी वो दो जज जो केस चाहें वो लगा सकते हैं, ठीक है, और याहिया साहब इख्लाफ भी करेंगे तो अक़लियत में होंगे। एक चीज़ तो ये हो गई। फिर फुल कोर्ट मीटिंग याहिया अफरीदी साहब ने बुलाई तो वहाँ पे खुल के बातें होंगी, जो कि काजी फ़ाइज़ साहब फुल कोर्ट मीटिंग नहीं बुला रहे थे। फिर जिस तरह से याहिया अफरीदी साहब जो हैं अब वो लाइव स्ट्रीमिंग की तरफ जा रहे हैं। तमाम कोर्ट्स में लाइव स्ट्रीमिंग होगी। ये एक बड़ी जो है वो चीज़ है, ये बड़ी एक चीज़ है। तो देखें भाई, इस सारी सूरत हाल में हुकूमत के लिए तो नुकसानात ही नुकसानात हैं। देखें, मैंने ना एक बहुत बड़े वकील हैं, उनसे पूछा, मैंने कहा जी आप क्या देखते हैं कि याहिया अफरीदी साहब को क्या करना चाहिए या क्या करेंगे। उनका भी यही कहना था। उन्होंने कहा देखें जी, बात यह है कि याहिया अफरीदी साहब जो है ना, अच्छा याहिया अफरीदी साहब जब बने तो मैंने ना कुछ जजेस को कॉल्स की जो रिटायर्ड जजेस हैं, जो याहिया अफरीदी साहब के साथ काम करते रहे, कुछ रिसर्चर्स जो उनके साथ काम करते रहे, कुछ वकला जो उनके करीब से जानते हैं। मैंने सबसे बात की। एक बात पे सबका कंसेंसस था कि वो एज ए इंसान बहुत अच्छे इंसान हैं। दूसरा ये सबका कंसेंसस था कि वो कोई डील करके नहीं आए। तीसरा एक था कि वो करेंगे क्या, कितने दबंग साबित होंगे, इस पे इख्तलाफ था। कुछ का ये था कि वो क्योंकि कंप्रोमाइज नहीं है, वो किसी एजेंडे पे नहीं है, तो इसलिए वो जो है बहुत बोल्ड स्टेप्स भी ले लेंगे। कुछ का ये था कि नहीं वो जिस तरह से माजी में अहम केसेस से उठते रहे हैं, कंट्रोवर्सीज में नहीं आए, तो लगता नहीं है कि वो कोई दबंग चीज़ें करेंगे। तो ये एक मतलब था। अब इस सारे सिनेरियो में मैंने एक वकील साहब से पूछा, मैंने कहा आप क्या समझते हैं क्या करना चाहिए उनको। उन्होंने कहा वो सिंपल करें ये कि वो मंसूर साहब और मुनीब साहब को कमेटी में शामिल करें और उनको एतमाद में लेके चीज़ें करें। उन्होंने कहा कि मुनीब और मंसूर, इन दो जजेस के अंदर ये अहलियत और सलाहियत है, कैपेसिटी है, विजन है उनका कि वो हर मामले का रास्ता दे सकते हैं निकाल के याहिया अफरीदी साहब को ये करें। देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, मंसूर अली शाह साहब जो हैं, मैं उन पर तनकीद भी करता रहा हूं। मैं अभी ये समझता हूं कि उन्होंने जो गड़ा खोदा था बंदियाल साहब के लिए और सुप्रीम कोर्ट के लिए, उसमें वो खुद भी गिरे हैं। उनका बड़ा किरदार था काजी को गुंडा बनाने में, बदमाश बनाने में, और काजी को इतना गुंडा और बदमाश बनाने में कि एजाजुल हसन साहब को उसने मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर किया। और मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के खिलाफ जो कुछ हुआ उसमें मंसूर साहब 100% ऑन बोर्ड थे काजी के साथ। उस वक्त उन्होंने हाथ नहीं रोका काजी को, अगर हाथ रोका होता तो ये नौबत ना आती, ठीक है। अब बात यह है कि मंसूर अली शाह साहब जो है ना, चीफ जस्टिस बनने से पहले कई माह पहले से उन्होंने तैयारी शुरू कर दी थी। और वो तैयारी क्या थी, ये तो झूठ बोलते हैं ना बददियानत लोग कि जी उन्होंने 8 फरवरी के इलेक्शन को ये कर देना था, फलाना कर देना था, फलाना कर देना था। उन्होंने कुछ वकला से रब्ता किया था और वो एक बहुत अहम कमेटी बनाने जा रहे थे कि हम फौरी तौर पे बैकलॉग को कैसे कम कर सकते हैं, लोगों के लिए आसानी कैसे कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में कैसे बेहतरी ला सकते हैं, हाई कोर्ट्स में कैसे ला सकते हैं, केस मैनेजमेंट को, केसेस की मतलब तेज़ी से इंसाफ की फराहमी को, डोर स्टेप पे इंसाफ की फराहमी को, उनका बहुत बड़े विजन और बहुत बड़ी तैयारी के साथ वो आ रहे थे। तो लेकिन ये हो गया। अब अगर तो याहिया अफरीदी साहब उनको साथ रखते हैं, पहला देखें याहिया अफरीदी साहब का सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है कि 26वीं आईनी तरमीम का क्या करते हैं। देखें, अब तक अगर आप बात करें जो याहिया अफरीदी साहब ने हलफ लेने के बाद अब तक जितनी चीज़ें की हैं ना, वो तो बहुत ज़बरदस्त हैं। उस पे तो याहिया अफरीदी साहब को आप 100 में से 100 नंबर दे सकते हैं। सदीक जान साहब, एक खुशाइन चीज़ जो नज़र आ रही है
چیف جسٹس یحییٰ افریدی پر نہ تو پاکستان تحریک انصاف اور نہ ہی صحافیوں کی جانب سے اس قسم کی تنقید کی جا رہی ہے، یہ کس قدر خوش آئند ہے؟ دیکھیں میں نے نہیں دیکھا کہ پی ٹی آئی نے یحییٰ افریدی صاحب کی ذات پہ کوئی تنقید کی ہو. یحییٰ صاحب کے اوپر تو کسی نے بالکل بھی تنقید نہیں کی. یحییٰ صاحب کی ذات کے اوپر ایک بھی کسی صحافی نے، کسی رپورٹر نے، کسی نے بات نہیں کی، کسی پولیٹیشین نے بات نہیں کی، کسی اپوزیشن نے بات نہیں کی. مسئلہ ہے اس جس پروسیس کے ذریعے وہ آئے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس پروسیس کے ذریعے جو ہے اس پہ ہے، لیکن اچھے کی امید رکھنی چاہیے. پاکستان ہمارا ملک ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو کے لیے بہتریاں کرے، آسانیاں کرے. دیکھیں پاکستان آگے نہیں جا سکتا تھا جب تک کنویں میں سے کتا نہ نکل جاتا، کیونکہ کتا پڑا ہو نا کنویں میں تو آپ جتنے مرضی ڈول نکالیں، 500,000 ڈول بھی پانی کے نکالیں تو علماء یہ کہتے ہیں کہ پانی صاف نہیں ہوگا. تو کتا نکل گئے، آپ ڈول تو کچھ نکالنے پڑیں گے، پانی کے نکالنے شروع کر دیے، جیسے کمیٹی سے ایک بندہ اس کا نکالا ہے، اور باقی بھی چیزیں بہتر ہوں گی. اور 12 بجے ہوئے تھے ان کے چہروں پہ. ایوان صدر میں جو ہمارے دوست گئے تھے انہوں نے بتایا کہ ایسے جیسے اس دن وہ فل کوڈ ریفرنس میں بھی ایسے بیٹھتے جیسے کسی فوت کی پہ آئے بیٹھے ہوں، اور ایوان صدر میں تقریب برداری میں بھی ایسے جیسے کوئی مطام سرائکی میں کہتے ہیں نا مطام تھی گیا ہے، جیسے کسی فوتگی پہ آئے ہوئے ہوں، تعزیت پہ آئے ہوئے ہوں. صدیق جان صاحب، قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ جب چیف جسٹس آف پاکستان تھے تو ہم نے دیکھا کہ وہ وزٹ کرنے آتے تھے یا واک کر رہے ہوتے تھے تو مختلف صحافی، بلکہ ہمارے دوست وسیم ملک صاحب نے بھی ان کو انٹرویو کیا تھا. تو اب کل جب ان کا آخری روز تھا، جب وہ ہمیشہ کے لیے سپریم کورٹ سے جا رہے تھے، تو صحافیوں کے سوالات کے جوابات دینا انہوں نے مناسب نہیں سمجھا. دیکھیں کل ہمارے دوستوں نے غنڈوں کا کردار ادا کیا. اگر رضیہ غنڈوں میں پھنس جائے گی تو بیچاری کیا کرے گی؟ ظاہر ہے اکیلی رضیہ ہے اور 25-30 غنڈے ہیں، ان میں گر جائے تو پھر کیا کرے گی؟ تو بس وہ عزت ہی بچائے گی اپنی کہ اس کی عزت محفوظ رہ جائے. تو اس نے عزت اپنی بچائی ہے، پتہ نہیں اب کتنی محفوظ رہی ہے وہ تو دیکھنے والے بتا. صدیق جان صاحب، ہم نے دیکھا کہ جب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو تھی وہ تبدیلی کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کنٹروورشل ہو گئی تھیں. اب جب کہ دوبارہ سے جسٹس منصور اور جسٹس منیب اختر جو ہیں ان کو شامل کیا گیا ہے اس کمیٹی میں، تو چیزیں جو ہیں وہ قدرے بہتری کی جانب جاتی نظر آئیں گی. دیکھیں ہو سکتا ہے، کوشش کریں گے یحییٰ افریدی صاحب. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یحییٰ افریدی صاحب جو کم سے کم کریں گے نا وہ اس حکومت کے لیے زیادہ ثابت ہوگا، جو وہ کم سے کم کریں گے. اور چیزیں ابھی گیم آن ہے. مجھے لگتا ہے کہ جس طرح سے یحییٰ افریدی صاحب اور منیب اختر صاحب اور منصور شاہ صاحب کی کھیل میں واپسی ہوئی ہے نا، مجھے تو لگتا ہے کہ چیزیں بڑی انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں. صدیق جان صاحب، آئینی ترمیم کی گئی، بڑی امیدیں وابستہ کر کے پھر چیف جسٹس آف پاکستان کو تعینات کیا گیا، تو کیا حکومت کی جو امیدیں ہیں یہ پوری ہوں گی؟ دیکھیں وہ بالکل ایسے ہی ہے. ان کے مجھے لگتا ہے کہ ان کی یہ چیزیں گلے پڑیں گی. انہوں نے جو چیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ان کے گلے پڑتی ہے. الٹیمیٹلی یہ پچھتائیں گے، یہ روئیں گے. یہی آئینی ترمیم ان کے گلے کا پھندا ثابت ہوگی، آپ دیکھیے گا. اور ابھی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی تو آپ سوموار سے شروع ہونے دیں عدالت کو، بڑی چیزیں ہوں گی. لیکن یحییٰ افریدی صاحب نے اب تک بھی جو کیا ہے وہ میرے لیے بڑا حیران کن ہے. تیزی سے انہوں نے کیا ہے، اور جو آگے وہ کریں گے وہ کس طرح سے سپیڈ ہوگی، کتنی تیزی سے وہ کریں گے، یہ دیکھنا ہوگا. اور اصل میں تو انتظار کیجئے منصور شاہ صاحب کی واپسی، ان کے بینچ کا شروع ہونا. اور اب جو ہے نا وہ 4 بینچز کو کور کرنا پڑے گا. رپورٹرز کا کام بڑھ گیا ہے، سپریم کورٹ کے رپورٹرز کا کام بڑھ گیا ہے. کیونکہ مطلب سارے ہماری طرح مطلب اکثریت ہماری طرح کے ہیں، ذرا کام چور. کچھ ہمارے دوست ہیں جو بڑے کمٹمنٹ کے ساتھ سپریم کورٹ. بالکل ٹھیک صدیق جان صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین، آپ سے اگلی ویڈیو کے اندر ملاقات ہوگی اور ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ سپریم کورٹ میں عدالتی محاذ پہ کون سی بڑی چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. 24 گھنٹے میں منصور شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کی زبردست واپسی ہوئی ہے گیم میں، اور غیر متوقع طور پہ میں نے آپ کو بتایا کہ مطلب چیزیں بہترین کی طرف جا رہی ہیں. اور حکومت کو نا 24 گھنٹے میں 3 بڑے جھٹکے ملے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ قاضی صاحب کا جانا نون لیگ کے لیے بڑا مطلب ایک میں مطلب الفاظ نہیں مجھے مل رہے کہ میں جس میں بتاؤں کہ کتنا بڑا ان کے لیے یہ صدمہ ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ سب کچھ انہوں نے کیا تھا منصور شاہ صاحب کو اور منیب اختر صاحب کو کیسز فکس کرنے سے آؤٹ کرنے کے لیے. مین تو کہ یہ فکس نہ کر سکیں. ایک تو منصور شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کمیٹی میں واپس آ گئے. اب یعنی وہ 2 جج جو کیس چاہیں وہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یحییٰ صاحب اخلاف بھی کریں گے تو اقلیت میں ہوں گے. ایک چیز تو یہ ہو گئی. پھر فل کورٹ میٹنگ یحییٰ افریدی صاحب نے بلائی تو وہاں پہ کھل کے باتیں ہوں گی، جو کہ قاضی فائز سے فل کورٹ میٹنگ نہیں بلا رہے تھے. پھر جس طرح سے یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں اب وہ لائیو اسٹریمنگ کی طرف جا رہے ہیں. تمام کورٹس میں لائیو اسٹریمنگ ہوگی. یہ ایک بڑی جو ہے وہ چیز ہے، یہ بڑی ایک چیز ہے. تو دیکھیں بھائی اس ساری صورتحال میں حکومت
کے لیے تو نقصانات ہی نقصانات ہیں. دیکھیں میں نے نا ایک بہت بڑے وکیل ہیں ان سے پوچھا, میں نے کہا جی آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یحییٰ افریدی صاحب کو کیا کرنا چاہیے یا کیا کریں گے. ان کا بھی یہی کہنا تھا. انہوں نے کہا دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہے نا, اچھا یحییٰ افریدی صاحب جب بنے تو میں نے نا کچھ ججز کو کالز کی جو ریٹائرڈ ججز ہیں جو یحییٰ افریدی صاحب کے ساتھ کام کرتے رہے, کچھ ریسرچرز جو ان کے ساتھ کام کرتے رہے, کچھ وکلا جو ان کے قریب سے جانتے ہیں. میں نے سب سے بات کی. ایک بات پہ سب کا کنسنسس تھا کہ وہ ایز اے انسان بہت اچھے انسان ہیں. دوسرا یہ سب کا کنسنسس تھا کہ وہ کوئی ڈیل کر کے نہیں آئے. تیسرا ایک تھا کہ وہ کریں گے کیا, کتنے دبانگ ثابت ہوں گے, اس پہ اختلاف تھا. کچھ کا یہ تھا کہ وہ کیونکہ کمپرومائز نہیں ہیں, وہ کسی ایجنڈے پہ نہیں ہیں, تو اس لیے وہ جو ہے بہت بولڈ سٹیپس بھی لے لیں گے. کچھ کا یہ تھا کہ نہیں وہ جس طرح سے ماضی میں اہم کیسز سے اٹھتے رہے ہیں, کنٹروورسیز میں نہیں آئے, تو لگتا نہیں ہے کہ وہ کوئی دبنگ چیزیں کریں گے. تو یہ ایک مطلب تھا. اب اس سارے سینیریو میں میں نے ایک وکیل صاحب سے پوچھا, میں نے کہا آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کرنا چاہیے ان کو. انہوں نے کہا وہ سمپل کریں یہ کہ وہ منصور صاحب اور منیب صاحب کو کمیٹی میں شامل کریں اور ان کو اعتماد میں لے کے چیزیں کریں. انہوں نے کہا کہ منیب اور منصور ان دو ججز کے اندر یہ اہلیت اور صلاحیت ہے, کیپیسٹی ہے, ویژن ہے ان کا کہ وہ ہر معاملے کا راستہ دے سکتے ہیں نکال کے یحییٰ افریدی صاحب کو یہ کریں.